बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। अहम तरीन इजलास जिसके बारे में चर्चा है उसकी तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। नंबर गेम की क्या सूरत हाल है, उसके अलावा जो तैयारियां चल रही हैं और लिटरली घंटियां बज गई हैं। मौलाना कहते हैं कि हमारे मुसव्वदे पर आइन साजी होगी, उसके अलावा हम किसी मुसव्वदे के ऊपर आइन साजी नहीं होने देंगे। अब जो बारगेन करना है हुकूमत ने मौलाना फजलुर रहमान से कि वो आइनी बेंच जो है वो वफाकी आइनी अदालत के लिए एग्री कर जाएं, लाइकली यही लगता है कि मौलाना फजलुर रहमान कुछ लो की बुनियाद के ऊपर जो हुकूमत की 68 साल की शर्त है, जिसमें काजी फ़ाइज़ ईसा साहब पोस्ट अमेंडमेंट सिनेरियो में मंजरनामे में नज़र आते हैं, उस पर हुकूमत से सरेंडर करवाएंगे और बेंच के मामले पर ख़ुद सरेंडर करके आइनी अदालत के क़याम पर राज़ी हो जाएंगे। अगेन ये मेरी इन्फॉर्मेशन नहीं है, ये मेरा एनालिसिस है, ये मुझे लगता है कि मौलाना फजलुर रहमान फाइनल गिव एंड टेक में इस मामले के ऊपर जाके इसको इस तरीके से सेटल करेंगे और फिर मौलाना फजलुर रहमान ऑन बोर्ड आ जाएंगे। अगर मौलाना फजलुर रहमान ऑन बोर्ड नहीं आते तो फिर मंजरनामा बड़ा गंभीर है। देखें मौलाना फजलुर रहमान क्यों ये कर रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान जिन लोगों को अपने साथ, जो उनकी मौजूदा सियासी हैसियत है, जो उनकी मौजूदा पार्लिमानी हैसियत और नंबर है, उसका जिम्मेदार जिन लोगों को समझते हैं उनमें से काजी फ़ाइज़ ईसा साहब एक है। दूसरा, मौलाना फजलुर रहमान मौजूदा चीफ इलेक्शन कमिश्नर, जो लास्ट आपका सिक्योरिटी जो एजेंसीज़ का सेटअप था उसको भी बड़ी हद तक जिम्मेदार समझते हैं। लेकिन उनका सबसे बड़े जो उनके जहन में उनके मुजरिम हैं वो आसिफ अली जरदारी और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ हैं, जिन्होंने दुबई में बैठकर जो ख्वाजा आसिफ साहब की एमिरेट्स हिल्स में प्रॉपर्टीज़ हैं वहाँ पर बैठकर जो उन्होंने मंसूबा बनाया था कि सदर जो है वो पीपल्स पार्टी बना ले और वज़ीर आज़म जो है वो मुस्लिम लीग नून का हो। उस वक्त प्लान ये था कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ हो, तो सदारत की कुर्सी खो जाने का गम मौलाना फजलुर रहमान को उसने इस कदर डैमेज किया कि वो ऑल अलॉन्ग रुए रवां थे PDM की तमाम तहरीक का। और उनके हाथ क्या आया, सिर्फ PDM की सरबराही, वो तो सदर बनना चाहते थे, वो नहीं बनने दिया गया। मौलाना फजलुर रहमान ने यह भी इल्ज़ाम लगा दिया कि पहले तो जो है वो सीटें बिकती थी, अब तो असम्बलियाँ बिकी हैं और ऐवान सदर का सौदा हुआ है। अरबों रुपए की वो इल्ज़ाम लगा रहे हैं, वो इलेक्शन चोरी का इल्ज़ाम लगा रहे हैं। तो मौलाना फजलुर रहमान ने जो मुफ्ती महमूद कॉन्फ्रेंस में जो कुछ कह दिया है उससे पीछे हटना उनके लिए बड़ा मुश्किल होगा। मौलाना फजलुर रहमान को कम अज़ कम अब ये तासुर इंश्योर करना पड़ेगा कि हुकूमत उनके मुसव्वदे पर आई है, ना कि ये कि वो चलकर हुकूमत के मुसव्वदे पर चले गए हैं। ये तो डेड लॉक जो है वो बाकायदा अब नज़र आता है। ये मौलाना फजलुर रहमान जो हैं उनका ज़ाहिर है कि मुबारक सानी केस के हवाले से भी जो उनकी पार्टी के अंदर राय पाई जाती थी, काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के हवाले से जो वो गुफ्तगू करते रहे हैं, उनकी पार्टी के लोग गुफ्तगू करते रहे हैं, तो एक बड़ा मुश्किल नज़र आता है कि मौलाना फजलुर रहमान कम अज़ कम काजी फ़ाइज़ ईसा वाले मामले पर राज़ी होंगे। तो फिर जो PTI का कंसर्न है कि आर्टिकल 17 के तहत जो पाबंदी का मामला है, अगर उसके ऊपर उनको कोई एश्योरेंस मिल जाए या वो मामला हो जाए तो PTI मौलाना फजलुर रहमान के मुसव्वदे पर बड़ी हद तक राज़ी नज़र आती है। ये मैं आपको ऑन द बेसिस ऑफ इंफॉर्मेशन बता रहा हूँ कि अंदरून खाना PTI सेटिस्फाइड है कि जो मौलाना फजलुर रहमान का इस वक्त मुसव्वदा है, अगर वो उसके ऊपर किसी भी हुकूमती शर्त के ऊपर सरेंडर नहीं करते तो वो फिर इसके लिए राज़ी नज़र आते हैं। अब आ जाते हैं असल वो मामला जिसके लिए आपको सरप्राइजेस नज़र आएंगे। हुकूमत जो है वो पहले तो अपने बंदे इंश्योर करेगी। देखें, नंबर अपोजिशन ने पूरा नहीं करना, नंबर पूरा करना है हुकूमत वक्त ने। 224 बंदे उनको चाहिए कौमी असम्बली में IS की गैलरी में, और उनको 64 बंदे चाहिए सेनेट ऑफ पाकिस्तान में IS की, यानी कि फेवर ऑफ दी अमेंडमेंट्स, उसकी गैलरी में उसके हक में वोट देते हुए चाहिए। नंबर गेम यह है कि उनके पास 11 बंदे कौमी असम्बली में कुल मिलाकर शॉर्ट थे हुक्मरान इत्तेहाद के। मौलाना फजलुर रहमान 7 हो जाएं तो 8 बंदे मौलाना फजलुर रहमान के हैं, फिर 3 बचते हैं। मेरी इतला इन्फॉर्मेशन जो मैं पहले भी बता चुका हूँ कौमी असम्बली में यह है कि मौलाना फजलुर रहमान के 8 बंदे बेशक साथ ना दें, 2 तो उनके वैसे ही टूट जाएंगे। मौलाना फजलुर रहमान की अपनी जमात के MNAs जो हैं वो फ्लोर क्रॉस करने के लिए तैयार होंगे, लेकिन वो एक बदमज़गी और बदज़ायका किस्म का काम होगा जिसको मौलाना फजलुर रहमान जो हैं वो भी इसको पार्लिमानी बद इखलाकी करार दे चुके हैं। उनकी पार्टी के लोग कह चुके हैं कि ये फिर पार्लिमानी बद इखलाकी होगी कि ज़मीरों का सौदा हो। तो 8 बंदे उनके अगर ना भी हो तो मेरी इतला ये है कि PTI के जो लोग हैं उनमें से 11 बंदे इंश्योर हो जाएंगे।
قومی اسمبلی میں. یہ بات جو ہے وہ اب میں ملٹیپل سورسز سے کنفرم کرنے کے بعد آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہاں پر بندے انشور ہو جائیں گے. مولانا ساتھ دیں نہ دیں، قومی اسمبلی جو ہے وہ کلیئر نظر آتی ہے. اصل معاملہ ہے سینٹ آف پاکستان کا. حکمران اتحاد کے ٹوٹل سینیٹرز کی تعداد ہے 54 میں سے ایک خاتون سینیٹر سعدیہ عباسی وہ ووٹ دینے سے معذرت کر چکی ہیں. اس کے بعد 5 بندے مولانا فضل الرحمان کے، ابھی اگر ان کو ایک سائڈ پر رکھ دیں 64 بندے پورے کرنے. 3 بندے ہیں ایم ایل ولی خان کے. ایم ایل ولی خان صاحب جو ہیں ان کے تو وہ تو ووٹ دینے کے لیے تیار ہیں. تو پھر جو 53 ہے اس میں 3 شامل کر لیں تو یہ بنتے ہیں 56 کے بعد جو ہے وہ اصل گیم شروع ہوتی ہے. 8 سینیٹرز جو ہیں وہ کم پڑتے ہیں. اب 8 سینیٹرز میں کہانی یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے 5 سینیٹرز کو اگر آن بورڈ کر لیا جائے تو پھر 3 سینیٹرز بچتے ہیں. 3 سینیٹرز کے حوالے سے میرے پاس اطلاع یہ ہے کہ وہ 3 سینیٹرز پورے ہو گئے ہیں. ایک جن کا نام زبان زد عام ہے سیف اللہ ابڑو صاحب، ایک بندے کا نام ابھی کلیئر نہیں ہوا، لیکن ایک خاتون سینیٹر جو ہیں وہ ان کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے. وہ پاکستان سے باہر تھیں. 9 اکتوبر کو کوئی ایسا واقعہ پیش آیا کہ جس کے سبب اچانک سے پتہ چلا کہ وہ پاکستان آ گئی ہیں، اور انہوں نے اپنی پارٹی کو بھی کوائٹلی بتا دیا کہ میری کوئی فلاں مجبوری بن گئی ہے، اور اس مجبوری سے آگاہ کیا. جس شخص کو آگاہ کیا پتہ یہ چلا ہے، شنید یہ ہے کہ اس شخص نے جو ہے وہ اس طریقے سے اس کو ٹیک اپ پارٹی میں نہیں کیا، انفارم نہیں کیا. بڑے کانفیڈنٹلی نمبر گیم کے دعوے کیے جا رہے ہیں. اور ایک چیز جو زہر قاتل میرا خیال ہے تحریک انصاف نے کی ہے، تحریک انصاف نے وہ جو ہائی مورل گراؤنڈ ہے اس تمام معاملے پر، وہ میرا خیال ہے کھونے کا فیصلہ کر لیا ہے. جب تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ نون لیگ ہمارے ساتھ ان کے کوئی بندے رابطے میں ہیں اور وہ پارٹی پالیسی کے اگینسٹ ووٹ نہیں دیں گے، تو اگر آپ نون لیگ کے بندوں کو پارٹی کے ساتھ رابطے میں ہونے کی بنیاد پر یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ووٹ نہیں دیں گے مسودے کو نون لیگ کے، تو پھر جب آپ کے بندے ووٹ دیں گے تو آپ کے پاس کون سا جمہوری اخلاقی جواز ہے جس کو آپ یہ کہیں کہ دیکھیں نا جناب، پھر ان کی آواز کو بھی ضمیر کی آواز سمجھا جائے. یہ تو پرنسپلز تو 2 نہیں ہو سکتے کہ جو پی ٹی آئی کے لوگ ٹوٹ کر اگر ووٹ ڈالیں گے ان کی جعلی ضمیر کی آواز ہے، جو نون لیگ کے لوگ آپ کے ساتھ رابطے کی وجہ سے ٹوٹ کر ووٹ ڈالیں گے وہ اصلی ضمیر کی آواز ہے. تو یہ تو میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی کو اسٹریٹجیکلی اس کو اناؤنس نہیں کرنا چاہیے تھا، اور اس کو بالکل اس طریقے سے تو بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے تھا کہ ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں تو اگر بندے اگر وہاں سے وہ حکومت مینیج کر رہی ہے اور آپ بھی مینیج کر رہے ہیں تو پھر آپ یو آر سیلنگ ان دا سیم بوٹ. دیر از نو ڈفرینس. پھر تو آپ دونوں ایک ہی کام کر رہے ہیں، پھر اچھے برے کی تمیز تو ختم ہو گئی. تو یہ صورتحال ہے. نمبر جو ہے وہ 3 سینیٹرز کا، اگر مولانا فضل الرحمان، اصل معاملہ آ گیا مولانا فضل الرحمان پہ 3 بندے جو شارٹ تھے وہ 3 بندے میری اطلاع کے مطابق جو ہیں وہ پورے ہو گئے ہیں. ایک کا نام تو خیر میرے علم میں نہیں ہے، لیکن 2 کا نام میرے علم میں ہے. وہ میں ڈیلیبریٹلی جو ہے وہ سامنے نہیں رکھ رہا کیونکہ ابھی بہت ساری ایک جو ہے وہ ٹگ آف وار چل رہی ہے. کچھ چیزیں جو ہیں وہ ابھی فلوئڈ ہیں، تبدیل ہو رہی ہیں گزرتے وقت کے ساتھ. لیکن مولانا فضل الرحمان 5 نمبر سینٹ آف پاکستان، ان کے بارے میں اب یہ بات تقریباً تصدیق شدہ ہو چکی کہ مولانا فضل الرحمان کے مسودے کے اوپر ان کے ساتھ فائنل گیو اینڈ ٹیک کرنا پڑے گا. مولانا فضل الرحمان آن بورڈ آتے ہیں تو اس صورت میں آئینی ترمیم ایزیلی سیل تھرو ہو جائے گی، ادروائز نہیں ہو پائے گی. حکومت کو عجلت اس بات کی ہے کہ جو ایک بڑی چینج آف کمانڈ ہونی ہے ایوان عدل میں، حکومت یہ چاہتی ہے نئی آئینی ترامیم کے تحت جو بھی نئے رولز وضع ہوتے ہیں وہ اپوائنٹمنٹ، وہ تبدیلی، وہ چینج آف کمانڈ ایوان عدل میں حکومت یہ چاہتی ہے کہ نئی آئینی ترامیم کے تحت ہو. ادروائز ان کو لگتا ہی ہے کہ 25 اکتوبر پوسٹ 25 اکتوبر سینیریو، وہاں پر رائے یہ ہے کہ جو 2031 تک کے چیف جسٹس صاحبان واضح ہیں تو ان کے نام معلوم ہے، ان کو نہ چھیڑا جائے، اس کے بعد اس کا اطلاق کیا جائے. تو حکومت تو ان سب سے ٹکر لے چکی ہے، ان کو کالی بھیڑیں کہہ چکی ہے، ان کو بکے ہوئے ضمیر کہہ چکی ہے، ان کی بیویوں کا کرش امی جو ہے اس کو قرار دے چکی ہے کہ عمران خان ان کی بیویوں کا کرش ہے. جب آپ اتنی ہیڈ آن ٹکر لے لیں ان ججز کے ساتھ کہ آپ کہیں کہ جناب ہم ان کو آہنی ہاتھوں سے نمٹیں گے، تو آپ نے دشمنی تو خود مول لی ہے. تو اس دشمنی کی صورتحال میں حکومت کو پتہ ہے کہ ان کی سروائیول کی جنگ ہے، تو وہ ہر ممکن طور پر کوشش کریں گے. یہ صورتحال ہے اور 17 اکتوبر آنورڈ سرپرائزز کا وقت شروع ہو گیا ہے. مولانا فضل الرحمان
بیسیکلی وہ کلیدی شخص ہیں کہ ان کی ہاں یا نہ جو ہے وہ بڑی چیزیں تبدیل کر سکتی ہے۔ اطلاع یہ بھی ہے کہ مولانا فضل الرحمان اگر راضی نہیں ہوتے تو سینٹ میں بھی شاید ان کی پارٹی میں ایک بندے کا ڈینٹ ڈل سکتا ہے، اور 2 بندے جو ہیں وہ قومی اسمبلی میں، اگرچہ قومی اسمبلی میں ان کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے، پی ٹی آئی کے بندے جو ہیں وہ ہی کافی ہوں گے، وچ از آبویسلی ایک ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کو کوئی بھی شخص سپورٹ کرتا ہو، لیکن آئین اور قانون میں اس کی اب گنجائش بنا دی گئی ہے 63A کے کیس کی ججمنٹ کے بعد۔ تو لیٹس سی کہ اب فائنل فیز میں جو سینٹ آف پاکستان ہے وہاں پر مولانا فضل الرحمان کو قائل کرنے کی، راضی کرنے کی، رام کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، کتنی کی جاتی ہے اور وہ کس حد تک کامیاب ہوتی ہے۔ اس صورتحال کے اوپر گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔